रात का दूसरा पहर दम तोड़ने को था। स्याह आसमान पर हरसू तारे बिखरे थे। पूरे चांद की रोशनी दरख्तों के पत्तों को चमका रही थी। वो बेली के जंगल के दरख्त थे, ऊंचे मजबूत तनावर, इतने घने कि चांदनी घास को नहीं छू पाती थी। इन ऊंचे दरख्तों के साए जंगल के बीच बनी शाहराह पर लंबे गिर रहे थे। ऐसे में जब जानवर भी खामोश हो गए थे, घोड़े के टापों की आवाज सन्नाटे को तोड़ रही थी। दोनों तरफ से जंगल के बीच घिरी कच्ची पक्की सड़क पर एक भगी दौड़ती आ रही थी। भगी सागवान की थी। इस पर दो रोया एक महताबी रोशन थी। इसमें दो अरबी घोड़े जुते थे, चिकने चिकने सफेद घोड़े। इनके मुंह पर रेशमी पोनियां और बदन बदन पर चमचम करती झालर की धज्जियां थीं। बाहरी नशिस्त पे कोचबान बैठा था। इसके एक हाथ में एक चाबक और दूसरे में मरसा लगाम थी। वो लगाम थामे चाबक मारता फिक्रमंदी से बार बार ऊपर आसमान को देखता था, जहां सुबह का सितारा उसे मंजिल बता रहा था। कोचबान के पीछे भग्गी के ऊंचे दरवाजे सख्ती से बंद थे। जंगल के दरख्त से इसे देख रहे थे, मगर कुछ अंदाजा न होता था कि कोचबान की सवारी कौन है, या कोई है भी कि नहीं। भग्गी बर्क रफ्तारी से जंगल के बीचों बीच सड़क पर भागती जा रही थी। न कोचबान पर परेशानी से गर्दन की उठा के वक्फे वक्फे से सुबह के सितारे को देखता था, और जरा की जरा पीछे बंद भग्गी पर नजर डालता। इसके हाथों में इस्तराब था और अंदाज में उछलत। रामनाथ दफातन बंद भगी में से नस्वानी आवाज गूंजी, ठहरी हुई, मुतमईन सी, बेनियाजी से भरपूर, मगर तमकनत व बेनियाजी से भरपूर। कोचबान की लगाम पर गिरफ्त पल भर को ढीली पड़ गई। भगी के पहिए कदरे दुरुस्त हुए। जी मालकन, बेली कितना दूर है? अभी बस चंद कोस रह गए हैं मालकन। भगवान ने चाहा तो सुबह होने से कबल हम हवेली में होंगे, कहकर इसने चाबक जोर से घोड़े को रसीद की। बेली कितना दूर है? अभी बस चंद कोस रह गए हैं मालकन। भगवान ने चाहा तो हम सुबह होने से कबल हवेली में होंगे, कहकर इसने चाबक जोर से घोड़े को रसीद की। पहिए फिर से तेज हो गए। जल्दी करो रामनाथ। नजाकत और थकान भरी खूबसूरत आवाज फिर से इसके कानों में पड़ी। वो जी मालकन कहकर रफ्तार बढ़ाने लगा। बंद भंगी में खामोशी छा गई थी। अब वो नहीं बोलेगी। कोचबान को इल्म था ये चंद फिक्रे भी पूरे सफर में पहली बार इसके लबों से निकले थे। कोचबान रामनाथ अभी सुबह के सितारे को देखकर सिमत का हिसाब ही लगा रहा था कि देखते ही देखते जंगल से चंद घोड़ सवार निकलकर सामने सड़क पर आ गए। ऐसे कि भगी का रास्ता एकदम से रुक गया। घोड़े जोर से हुनहुनाए। रामनाथ ने तेजी से लगाम खींच ली। इसे लगाम खींचना ही थी, क्योंकि अब वो हो चुका था जिसके बायस वो रात के वक्त जंगल के सफर से डरता था। बेली का जंगल रात के इस पहर हुंडारों की आमाज का होता था। इसे इल्म था कि इसने बेख्तियार माथे पे आया पसीना साफ किया। भगी रुकी खड़ी थी। सामने चार घोड़े थे। इनमें से तीन के सवार घोड़ों से उतरकर भगी के करीब आ रहे थे। एक के हाथ में बंदूक थी, दूसरा बरछीत था, जबकि तीसरे के पास बड़ा सा राजपूती बलम था। चौथा घोड़ा कदरे पीछे खड़ा था। इसका सवार घोड़े की पुश्त पे बैठा था। वो नीचे नहीं उतरा। उसके मुंह पर स्याह ढाठा बंधा था, बस आंखें वाजिया थी, बाकी चेहरा ढाठे के पीछे गुम था। इसके पास एक बड़ा सा नेजा था जो इसने घोड़े की कनयूतियों के दरमियान रखा हुआ था। तीनों सवार भगी के करीब आए और इनके चेहरे भी निकाब में ढके हुए थे। बरछीत के दूसरे हाथ में दस्ती थी। ये छोटी सी लकड़ी थी जिसके ऊपर धात का बड़ा सा प्याला जुड़ा था। इसके अंदर शोला जल रहा था। बरछीत ने दस्ती कोचवान के हाथ के सामने लहराई थी। एकदम रोशनी से घबरा कर कोचवान ने चेहरा पीछे किया। बंदूक बरदार आगे बढ़ा। नीचे आओ। इसकी बंदूक कोचवान पे तनी थी। वो खामोशी से नीचे उतर आया। कहाँ से आ रहे हो? अमृतसर से महाराज। रामनाथ ने हाथ आजजाना अंदाज में जोड़े। कहाँ जाना है? गांव जा रहे हैं महाराज। कौन से गांव? बेली राजपूता महाराज। बेली में क्या काम है? बंदूक बरदार खुराया। अपने घर है महाराज, परिवार है। बंदूक बरदार ने भगी पर निगाह डाली। साथ कौन है? रामनाथ ने थूक निकला। मेरी पत्नी है महाराज। अमृतसर क्यों गए थे? वो सवाल दर सवाल किए जा रहा था। मेरी पत्नी बीमार है, इसे बड़े अस्पताल दिखाने ले गया था। बरछीत दस्ती ऊंची किए भगी को बगौर देख रहा था। एकदम चौंक उठा। ये भगी तो राजपूतों की है। फिर इसने शोले का रुख रामनाथ की जानिब किया। तुम ठाकर रघुनाथ के मुलाजिम हो? वो जो समझा था कि गुलू खुलासी हो गई, गड़बड़ा कर रह गया। जी जी महाराज।
اس کا مطلب ہے یہ گاؤں کا آدمی ہے، بلم برداشت نے آہستہ سے دونوں سے کہا، جیسے مطمئن ہو، مگر برچیت مطمئن نہیں تھا۔ تم اپنی بیوی کو ٹھاکروں کی بھگی میں کیوں لے جا رہے ہو؟ وہ مہاراج دراصل رام ناتھ سے بات نہیں بن رہی تھی۔ دیکھو سیدھی طرح بتاؤ، ساتھ کون ہے، تمہاری بیوی یا ٹھاکروں کا کوئی فرنگی مہمان؟ چوتھا گھڑ سوار اسی طرح نیزہ رکھے سارا ماچا خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ مہاراج دراصل وہ اس سے پہلے کہ وہ بگڑی کو سنوارنے کی صحیح کرتا، بھگی کے اندر سے آواز ابھری، رام ناتھ فضا میں جل ترنگ سے بج اٹھے ہوں۔ کوچوان نے تھک کر سر چکا دیا، اب جھوٹ سے کام نہیں چلنا تھا۔ جی مالکن، اس کی آواز پست تھی۔ مالکن کے لفظ پر تینوں نے ایک دوسرے کو معنی خیز انداز میں دیکھا، پھر بندوق بردار نے گردن موڑ کر گھڑ سوار کو اشارہ کیا، اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ بندوق بردار نے جواباً بندوق مزید تان لی۔ کون لوگ ہیں رام ناتھ؟ راہگیر ہیں یا کمپنی بہادر کے سپاہی؟ آواز اب بھی بے نیاز سی تھی، مطمئن اور ٹھہری ہوئی، بے فکری سی۔ راسن ہے مالکن، وہ بھگی کے قریب ہو کر بھولے سے بولا، پھر ان کی جانب مڑا۔ پردے کی بیوی ہے مہاراج، ہمیں جانے دیجیے، ہمارا ویلی پہنچنا بہت ضروری ہے۔ پردے کی بیوی رات کے اس پہر تمہارے ساتھ کیوں ہے گاڑی بان؟ بندوق بردار کے لہجے میں طنز آیا تھا۔ برچھیت نے بھی قدرے چوکنا ہو کر برچھی کا رخ رام ناتھ کی طرف کر لیا۔ چوتھا سوار اسی طرح خاموشی سے گھوڑے کی لگام تھامے اس کی پیٹھ پہ بیٹھا تھا۔ مہاراج ہمارا بیلی پہنچنا، یہ کیا پوچھ رہے ہیں رام ناتھ؟ بند دروازے کے پیچھے سے پھر سے آواز ابھری، جیسے ویرانے میں کسی قدیم مندر کی ساری گھنٹیاں بج اٹھی ہوں۔ یہ پوچھتے ہیں کہ رام ناتھ بگی کے قریب آیا کہ اندر فرنگی تو نہیں ہے؟ آپ اطمینان رکھیں مالکن، یہ بیلی راجپوتاں کے ڈاکو ہیں، صرف فرنگیوں کو لوٹتے ہیں، میں ان سے نمٹ لوں گا۔ ڈھکے چھپے الفاظ میں نہایت ادب سے اپنی سواری کو خاموش رہنے کا کہہ کر وہ راسنوں کی جانب متوجہ ہوا۔ مائی باپ، اس نے لکھنؤ کے بانسیوں کی طرح عاجزانہ ہاتھ جوڑے، بی بی صاحب کی بولی ہے۔ وہ جانے کون سا ہلا بہانہ گڑنے کو تھا۔ وہ آواز پھر سے گونجی، رام ناتھ، اب کے لہجہ سخت تھا، تحکم اور رونت سے بھرپور۔ انہیں بتاؤ کہ تمہاری سواری فرنگی ہی ہے۔ اس سے پہلے کہ کوچ پان اپنے قدموں پہ کلہاڑی مارنے والے الفاظ پہ بھنچکار رہ گیا تھا۔ یہ وہ تینوں راسن جن کے لیے وہ بہادری غیر متوقع تھی۔ سنبھلتے بھگی کا دروازہ اندر سے کھلا، سب کی نگاہیں ادھر کو اٹھی۔ دروازہ کھلتا چلا گیا، اس کے پیچھے کم خواب کا بھاری پردہ پڑا تھا۔ ایک سفید ہاتھ باہر نکلا اور اس نے پردہ ہٹایا۔ برچھیت کی دستی کا شعلہ ہوا سے دھونسا جا رہا تھا، مگر مدھم روشنی میں بھی اندر کا منظر قدرے واضح تھا۔ وہ اندر نشست پہ بیٹھی تھی، یوں کہ رخ سامنے کو تھا۔ اس نے سفید میکسی زیب کر رکھی تھی جو پاؤں تک آتی تھی، پاؤں میں نازک سی کولا پوری جوتی تھی جس کے اوپر سنہرے پکھرات جڑے تھے۔ میکسی کی چوڑی دار تنگ آستینیں کلائیوں تک آتی تھی۔ اس کے سفید ہاتھ گود میں دھرے تھے اور ان میں ہیرے کی انگوٹھیاں تھی۔ ہاتھوں کے نیچے ایک بڑا سا سفید ہیٹ رکھا تھا۔ لباس کا گھاٹ کھلا تھا، گردن رانچ ہنس کی سی لمبی تھی جس سے ہیروں کا ایک نازک ہار چپکا ہوا تھا۔ راسنوں کی نگاہیں بے اختیار اس کے پاؤں سے ہوتی ہوئی چہرے پہ اٹھتی چلی گئیں۔ اچھی ہوئی تھوڑی مغرور سی ناک، موم کسی کا گوری جلد، بھرے بھرے ہونٹ جن پہ سرخی لگی تھی، سنہرے مائل بھورے بال اس نے اکٹھے کر کے بائیں کندھے پر ڈال رکھے تھے جو ان کی نگاہ سے پوشیدہ تھا۔ ان کے سامنے اس کا داہنا رخ تھا، وہ بڑی بڑی سنہری آنکھیں جن کے گرد بہت گہرے کاجل کا حاشیہ کھینچا تھا۔ آنکھوں کا رنگ بہت چمکیلا سنہری اور کاجل اتنا گہرا تھا جیسے سیاہ پانی میں سورج جھلملا رہا ہو۔ روب حسن تھا یا تمکنت جمال کہ اسلحے پہ ان تینوں کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ شاید ایک لمحے کو ان کو حقیقت پہ خواب کا گمان ہوا تھا، جیسے آسمانوں سے اتر کوئی اپسرا ان کے سامنے آ گئی ہو۔ رام ناتھ، ان سے پوچھو کہ رات کے اس پہر مسافروں کو اذیت دینے سے کیا حاصل؟ ہلکے سے گردن ان کی جانب موڑے وہ نخوت سے بولی، گاڑی بان اپنی میم صاحب کو کہو اپنا زیور اتار کر ہمارے حوالے کر دیں۔ بندوق بردار سنبھل چکا تھا۔ رام ناتھ نے بیچارگی و بے بسی سے بھگی کے کھلے دروازے کو دیکھا۔ وہ اسی اعتماد و تحقیر سے ان کو دیکھ رہی تھی۔ بندوق بردار کو بات دہرانی پڑی،
نیم صاحب اپنا زیور اتار کر ہمارے حوالے کر دیں، تم مجھے مجبور نہیں کر سکتے۔ اس کے اعتماد میں رتی برابر فرق نہیں پڑا تھا، نہ ہی میں بھیک دینے کی قائل ہوں۔ ہم بکاری نہیں ہیں، برچھیت خرایا، بکاری اور ڈاکو میں زیادہ فرق نہیں ہوتا۔ رہی زیور کی بات تو وہ تمہارے حوالے میں نہیں کروں گی، مادام آپ کا لہجہ ہمیں مجبور کر رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ زبردستی کریں۔ اس کی سنہری آنکھوں میں ناگواری دھر آئی، خوبصورت پیشانی پہ شکن ابھری۔ اگر ملکہ عالیہ سے باغی ہوئے اہل ہند انگریز شرفا کی عورتوں کا احترام بھول گئے ہیں تو رام ناتھ انہیں بتاؤ کہ یہ یہاں محکوم ہے اور ہم حاکم۔ نہ ہم محکوم ہیں اور نہ ہی آپ حاکم، آپ خاص سے چور اور عہد شکن ہیں۔ آپ نے ہمارے ہند عظیم کو لوٹا ہے، ہمارا مال، ہماری عزتیں، ہمارا تخت و تاج لوٹا ہے۔ ہم صرف آپ سے اپنی دولت واپس لے رہے ہیں، عزت اور سلطنت کا حساب پھر کبھی لیں گے۔ زیور اتار کر ہمارے حوالے کرتے میم صاحب۔ اس نے بندوق پھر اونچی کی، منہ پر بندے ڈھاٹے سے محض اس کی آنکھیں واضح تھیں، چھوٹی چھوٹی اہل فرنگ کے لیے نفرت سے لبریز آنکھیں۔ چوتھا گھڑ سوار خاموشی سے سارا تماشا دیکھ رہا تھا۔ میں تم سے کہہ چکی ہوں کہ مجھے بھیک دینے کی عادت ہے، نہ لوٹے جانا پسند ہے۔ عادتاً وہ گردن سے چپکے ہار پہ انگلی پھیرنے لگی۔ فراموش کر دو کہ تم مجھ سے میرا زیور اتروانا تو کیا اس بھگی سے چند قدم قریب بھی پھٹک سکتے ہو۔ ان کے ایک لمحے اس لہجے میں حقارت دھر آئی تھی۔ ہم یہ دونوں کام کر سکتے ہیں، گولی بھی چلا سکتے ہیں۔ فضول، اس دیوی جیسی حسن و تمکنت رکھنے والی لڑکی نے تمسخرانہ سر جھٹکا۔ خوش فہمی انسان کو بہت ذلیل کرواتی ہے۔ کہتے کہتے اس نے یوں ہی ایک ہاتھ سے بال سمیٹ کر دائیں کندھے پہ ڈال دیے جو ان کے سامنے تھا۔ اس عمل کے دوران جب وہ بھورے سنہری بالوں کو ہاتھ سے سمیٹنے دوسرے شانے پر لا رہی تھی، دستی کا شعلہ اور چاند کی روشنی باہم ہو کر خاص زاویے سے اس پہ پڑی کہ ایک لمحے کو اس کے بالوں میں ایک کچھ زور کا چمکا، اتنا کہ چمک سے دور گھوڑے پہ بیٹھے سوار کی آنکھیں چندے آ گئیں اور وہ بے اختیار اس روشنی سے بچنے کو سر پیچھے کیا۔ بس ایک لمحے کا عمل تھا کہ روشنی غائب ہو گئی اور پھر اس نے دیکھا اس کے لمبے سنہری بالوں میں ایک لڑی تھی، موتیوں کی لڑی، جیسے ایک موٹی سی لٹ میں جڑے سرے تک سفید موتی پرو دیے ہوں۔ اس کے بال کمر تک گرتے تھے مگر موتیوں کی لڑی کاندھے اور کوہنی کے وسط میں ختم ہو جاتی تھی۔ ہم خوش فہم نہیں ہیں میم صاحب، مگر آپ ہمیں مجبور کر رہی ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ زبردستی کی جائے۔ بندوق بردار جیسے اپنے ضبط کھو کر آگے بڑھا۔ رام ناتھ نے گھبرا کر سامنے آنا چاہا مگر بندوق کی نال نے اس کے قدم روک دیے اور اس سے پہلے کہ وہ راسن بھگی تک پہنچتے، بیلی کے جنگل میں نے وہ آواز سنی۔ نادر! سب نے یہاں تک کہ رام ناتھ اور بھگی میں بیٹھی لڑکی نے بھی چونک کر راسنوں کے عقب میں دیکھا جہاں وہ گھڑ سوار اپنے ساتھیوں سے مخاطب تھا۔ کیا؟ بندوق بردار جس کا نام غالباً نادر تھا حیرت سے پلٹا۔ انہیں جانے دو۔ نادر کو جھٹکا لگا۔ مگر میں نے کہا نا انہیں جانے دو۔ اس کی آواز اب تک دھیمی ہو گئی تھی مگر جنگل کے سناٹے نے محسوس کیا تھا کہ اس میں دباؤ یا غصہ بھی تھا۔ کیسے جانے دوں؟ زیور دیکھا ہے تم نے؟ نادر تلملا کر بڑبڑایا۔ چند لمحے خاموشی چھا گئی، پھر گھڑ سوار اور بھی مدھم بولا۔ اسے جانے دو نادر، یہ بیلی راجپوتاں کی ملکہ ہے، اسے جانے دو۔ پھر وہ رکا نہیں، گھوڑے کی لگام کھینچی اور اس کو ایڑ لگا دی۔ سفید گھوڑے اپنے سوار کو پیٹھ پہ لادے دوڑتا ہوا جنگل کے بیچ درختوں میں گم ہو گیا۔ ان تینوں نے ایک لمحے کے لیے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر اگلے ہی پل اپنے اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر انہیں اس کے پیچھے دوڑاتے نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ مگر جاتے سمے وہ دیکھ چکی تھی کہ نادر کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں غصے اور ناگواری سے بھری تھی۔ رام ناتھ نے گہرا سانس لیا اور اسے دیکھا۔ وہ جیسے کسی سوچ میں گم، دھول کے غبار کو نیچے بیٹھتا دیکھ رہی تھی جو گھوڑوں کے قدموں نے اڑایا تھا۔ اور اگر انہیں علم نہ ہوتا کہ آپ فرنگی ہیں تو وہ ہمیں نہ روکتے مالکن۔ نگاہیں جھکائے رام ناتھ نے ادب سے اس کی غلطی کا احساس دلایا۔ وہ کچھ سوچتی اور دور جنگل میں دیکھتی رہی۔ رام ناتھ، وہ جو مڑ کر آگے نشست سنبھالنے جا رہا تھا، پکار پر واپس پلٹا۔ جی مالکن، یہ کون لوگ تھے؟ راستن تھے مالکن، اس نے بے اختیار نگاہیں چرائی۔ بے شک، مگر تھے کون؟ میں کچھ نہیں جانوں مالکن، کوچوان نے ہاتھ جوڑے۔ بے شک، مگر وہ جو گھوڑے پر تھا، اس کا نام کیا تھا؟ وہ اب بھی پرسکون تھی۔ میں کچھ نہیں جانوں، وہ تلخی سے مسکرائی۔ جانے دو رام ناتھ، جیسے تمہیں واقعی علم نہیں۔ اور سکون سے پیچھے ہو کر بیٹھ گئی۔ وہ سر جھکائے ہاتھ جوڑے واپس جانے لگا۔ جب اسے اپنے عقب سے اس کی آواز سنائی دی، میں جانتی ہوں وہ کون تھا رام ناتھ، وہ حیرت زدہ سا پلٹا۔
अंधेरे में मध्यम चांदनी में भी वो इसका चेहरा देख सकता था, जिस पे वही तल्ख मुस्कुराहट थी। कौन था मालकिन? वो बदर गाजान था। मैं जानती हूँ इस वाकया की खबर गांव में किसी को ना हो। अब गाड़ी चलाओ, मैं सुबह से कबल हवेली पहुंचना चाहती हूँ। पर्दा आगे डाला गया और दरवाजा अंदर से बंद हो लिया। रामनाथ हैरत छुपाता सर सर हिलाकर हुक्म की तामील करता आगे अपनी जगह पर वापस आ गया। बकी एक दफा फिर खस्ता हाल सड़क पर दौड़ने लगी, और फिर जब सड़क खत्म होकर कच्चा रास्ता शुरू हो गया, इस लम्हे पुप फूटने लगी। सुबह की पहली किरणें बेली राजपूता के खेतों पे गिरने लगी, तो भगी अपने में जुते अरबी घोड़े बड़े फाटक के सामने रुके। वहां मजमा सा लगा था। कोचपान रामनाथ फुर्ती से नीचे उतरा, सरत से सीढ़ी निकाल कर दरवाजे से लगाई और दरवाजा खोला। पर्दा अंदर से इसने खुद हटाया और पाँव बाहर निकाल कर सीढ़ी पर रखा। इसकी जूती के सुनहरे पखराज रोशनी में चमकने लगे। सफेद हैट इसने सर पर रख लिया था। कोचवान अदब से पीछे हट गया। वो नजाकत से जीने नीचे उतरती आई, जैसे पानी पे चल रही हो, और सामने खड़े दोनों अफराद को अपनी जानब देखते पाया। इनमें से एक वर्दी में मलबूस गांव का सब इंस्पेक्टर था, और दूसरा सूटेड बूटेड ढलती उम्र का फरबही माइल कंपनी बहादुर का कोई अफसर। फरंगी अफसर ने अपना हैट उतार कर झुक कर गुड मॉर्निंग कहा। इसकी तेवरी चढ़ गई। सब इंस्पेक्टर ने भांप कर कुछ कहने को लब खोले, मगर साहब बहादुर शुक्र शुरू हो चुका था। आप यकीनन इंग्लिस्तान से आई हैं, पहली दफ़ा आपको इधर देखा है। मेरा नाम जॉन कॉर्लिस है। मैं ज़िला का नया डिप्टी कलेक्टर हूँ। मुझे यहाँ तैनात हुए आज तीसरा रोज़ है। माया राज ये लेडी। सब इंस्पेक्टर मनमनाया, मगर राज कार्लिस ने हाथ उठाकर रोक दिया। मुझे बात करने दो थानेदार। ये मचमा क्यों लगा है इधर? वो दोनों हाथों से अपनी मैक्सी पल्लू से उठाती ये मचमा क्यों लगा है इधर? वो दोनों हाथों से अपनी मैक्सी पहलू से उठाते बेजारी से खड़ी थी। इसका इशारा इर्द गिर्द हवेली के फाटक के साथ खड़े हजूम की तरफ था। ओ माई लेडी, आपकी उर्दू कितनी साफ है। मुझे फारसी की शुद्ध भी है मिस्टर कार्लिस, मगर ये मजमा क्यों इधर लगा है? कल राजपूतों की हवेली में हादसा हो गया था। हादसा? कैसा हादसा? वो चौंकी। आग लग गई थी मेहमान खाने में। कोई नुकसान तो नहीं हुआ डीसी साहब? और तो नहीं, बस ठाकरों का लड़का मौके पर ही जल के मर गया। कौन? ठाकुर रघुनाथ का बेटा गोपाल? नहीं, वो जो दूसरा लड़का, जो रघुनाथ का भतीजा था, शेखर। वो बेख्तियार एक कदम पीछे हटी। इसकी आंखों में भी यकीनी थी। शेखर? शेखर मर गया? जी वही, ठाकुर शेखर राज। वो मजीद कुछ सुने बगैर तेजी से फाटक पार करके अंदर चली गई। जॉन कार्लिस गर्दन मोड़े उसे देखने लगा। ये औरत कौन है? अब के इसने बिलाखिर सब इंस्पेक्टर को जहमत दी, जो मुसलसल कुछ कहने के लिए लब खोल रहा और बंद कर रहा था। कार्लिस के सवाल पर गहरी सांस खारिज करके बोला, मैं आपको ये बताने ही वाला था। ये माया राज की लेडी शेखर है, ठाकर ठाकर शेखर राज की बीवी। कार्लिस चौंका। ये माया फर्नांडिस है। सब इंस्पेक्टर ने इस बात में सर हिलाया। जी माया राज। कार्लिस फिर से गर्दन मोड़े उसे देखने लगा, जो तेजी से दौड़ती हवेली के अंदर जा रही थी। इसका हैट रास्ते में मिट्टी पे गिर गया था।